ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں، وزیر مملکت براہ اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اپنے والد کو بھی پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دیں۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر مملکت اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ سینٹ اجلاس میں فرحت اللہ بابر کی غیر موجودگی سے افسوس ہوا، گزشتہ کچھ عرصے سے ملکی سیاست میں آصف زرداری کا کردار مثبت نہیں ہے، لہذا بلاول زرداری کو مشورہ دوں گی کہ آصف علی زرداری کو پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دیں۔